अस्सलाम वालेकुम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातुहू। ये जंग का माहौल, एक जंग रुकती है दूसरी शुरू हो जाती है। अब पहले पाकिस्तान और इंडिया की ये छोटी सी जंग जंग हुई। अब ये इसराइल ने हमला कर दिया ईरान पे, और इस ईरान ने उसका भरपूर जवाब दे रहा है। तो इस बारे में आपकी क्या राय है, क्या तजज़िया है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इससे पहले मैं बतौर तमीर की एक आयत करीमा कोट करना चाहूँगा कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तिलकल अय्यामु नुदाविलुहा बैनन्नास। ये दिन और रात हैं, हम लोगों के दरमियान अदलते बदलते रहते हैं। कभी किसी एक चीज़ को अल्लाह उरूज अता फरमाते हैं, फिर दूसरी चीज़ को ज़वाल, कभी फिर उसी ज़वाल शुदा चीज़ को उरूज देते हैं, दूसरे को और एक को उरूज देते हैं, दूसरे को ज़वाल देते हैं। ये हाल अल्लाह ताला ने उम्मतों के साथ भी किया है। कभी किसी उम्मत को उठाया, फिर दूसरे को गिराया, कभी और को उठाया। इस तरह कुछ सालों से 100 साल, 150 साल से आपने देखा होगा कि मगरबी अक़वाम उठी। हत्ता कि दुनिया के अंदर हम मुसलमानों के अंदर ये हमें बड़े ताने सुनने को मिलते हैं कि आप मुसलमानों ने क्या तरक्की की है, तरक्की तो मगरब ने की है। तो ज़ाहिरी दुनिया के अंदर इतनी ज़्यादा टेक्नोलॉजी में तरक्की कर गया इंसान कि हमारे लिए वो एक हवा बन गए, एक केटू की चोटी बन गए कि इनका शायद हम मुकाबला कर ही नहीं सकते। तो उस ज़िमन में ये भी हुआ कि चूँकि वो आलम कुफ़र था, उन्होंने खाम-खा टारगेट कर लिया कि मुसलमान हमारे दुश्मन हैं। पिछले आप 20-30 साल, 40 साल को देख लें, कभी मुसलमानों को दहशतगर्द कहा जा रहा है, कभी कुछ, कभी कुछ। अक़वाम मुत्तहिदा के तहत जितने भी ममालिक हैं, आप वहाँ भी देखेंगे कि इंसाफ़ नहीं होता कभी भी। कुछ ममालिक के साथ सारी हमदर्दियाँ लगी हुई हैं, बाज़ के साथ कुछ भी नहीं है। इसी ज़ुमरे में जब जंग अज़ीम दोम ख़त्म हुई तो इसराइल को नाजायज़ रियासत के तौर पर अरबों के सीने में जिस तरह खंजर घोंपा जाता है, ऐसे घोंपा गया, इसको पनपने दिया गया। तमाम आलम कुफ़र ने इसका इमदाद की, ताउन किया। वो आदमी यानी हमेशा से उसका ये वतीरा रहा है कि उसने इंसानों को गाजर मूली की तरह काटा है। वो बाकी इंसानों को इंसान ही नहीं समझता। ख़ास तौर पर फ़लस्तीनी मुसलमानों के साथ जो ज़ुल्म सितम उसने किया। आपको याद होगा कि शुरू में साबर और शतीला कैंप की बड़ी रिपोर्टें आती थी कि बेशुमार इंसानों को मार कर उनको इकट्ठी कब्र में दफन कर दिया गया। जिस दिन से इसकी नाजायज़ पैदाइश हुई है, उस दिन से इस दुनिया के अंदर इसने ज़ुल्म और सितम का बाज़ार ही गर्म रखा। कोई एक पॉइंट आप इसराइल का हमें नहीं दिखा सकते जो इंसानियत की हमदर्दी में इसने कोई कदम उठाया हो, किसी के साथ कोई ताउन किया हो, किसी की जो है ना इंसानी भलाई के लिए कोई काम किया हो, इसके रिकॉर्ड पर नहीं है। और इसका सरपरस्त आला चूँकि अमेरिका है, वो हमेशा इसकी पुश्त खड़ा होता है। बेशुमार ऐसी करारदादें हैं जिसको अमेरिका ने इसराइल के मफाद में वेटो किया। अब फिर अल्लाह ताला हालात बदलते हैं, पाकिस्तान की इंडिया के साथ जंग हो या ईरान की इसराइल के साथ जंग हो। इससे पहले के माहौल को आप देखें कि मुसलमान एक तरह से दबे हुए आपको महसूस होंगे हर जगह कि शायद हम कम काबिल नहीं है इस दुनिया में रहने के, हमारा कोई पुरसान हाल नहीं है, ना हमारी तिजारत है, ना हमारी मईशत है, ना कुछ है, ना लेना ना देना। लेकिन अल्लाह की ज़ात भी तो मौजूद है ना। इंडिया को पहले घुमंड चढ़ा जो इसराइल का बड़ा भाई है, और अपने आप को उसने पेश किया ऐसे कि जैसे मैं इस बरआज़म एशिया का सुपर पावर हूँ, और मैं शाइनिंग इंडिया के नारे लगाए। सारा तो झूठ पर मबनी था कि मैं पता नहीं क्या हो गया हूँ, ये हो गया हूँ। हम भी सुनते थे कि इंडिया तरक्की कर रहा है जी, हम तो मकरूज़ मुल्क हैं, और उसके बाद अपने इतने पैसे हैं कि जगह जगह उसने इन्वेस्टमेंट की हुई है। फिर वो कहते हैं ना कि जब गिदड़ की मौत आती है तो शहर का रुख करता है। उसके दिमाग में ये खलल आया कि शायद अब हमारे पास राफेल भी आ गए हैं। उन्होंने भरोसा किया टेक्नोलॉजी पर। उस भरोसे के एतबार से कि हम तो पाकिस्तान को ख़त्म करके रख देंगे, तो हमला किया। फिर वो सब आपके सामने है कि जब पाकिस्तान ने जवाबी वार किया, 2 घंटे के अंदर अंदर उसने घुटने टेक दिए। उनके जो सरदार हैं बड़े, अमेरिका ने जी हम सीज़ फायर करवाया, अंदर ही कहानी सब आपको मालूम है कि उनके इशारे पर ये सब कुछ हो रहा होता है। तो उससे एक यकदम दुनिया के अंदर इनकलाब आया। अगरचे ये बात भी कही जा रही है कि पाकिस्तान ने चीन के ताउन से जो है वो जंग जीती है, लेकिन हकीकत में पाकिस्तान ने अल्लाह के भरोसे पर, अल्लाह पर एतमाद करते हुए अपने ज़ोरे बाजू से जंग जीती है हकीकत में तो फिर दुनिया ने, अल्लाह ताला ने इस जंग के नतीजे में मुसलमानों का सर बुलंद फ़ख्र से बुलंद कर दिया। हर तरफ पूरे आलम के अंदर एक रौब पड़ गया, और इस रौब का नतीजा देखा होगा कि अभी हमारे जनरल फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, हाफिज़ आसिम मुनीर को अमेरिका जो इस वक्त सुपर पावर कहलाता है अपने घर बुलाता है। और ये वाहिद मैं देख रहा हूँ कि ऐसी दावत थी जिसमें पाकिस्तान पाकिस्तान में कोई मफाद नहीं था, उनके गोया के इसरार पर, उनके बुलाने पर भी ये गया। ये इसके असरात थे। अच्छा, इसी ज़िमन में इसराइल के साथ भी रूस के दिमाग में भी यही खलल उठा कि इस मुल्क के मेरे इर्द-गिर्द कोई इस्लामी मुल्क ऐसा ना हो जो एक फ़ौजी क़ुव्वत हो। और खामख़ा इन्होंने भी हवा करा दी हो कि ये ईरान एटमी ताकत है। मैं इसके एक वज़ीर-ए-आज़म का बयान सुन रहा था, उससे पूछा भाई तुम ये एटम बम वगैरह क्यों बनाए हो? कहता हमने ज़िंदा रहना है।
تو میں اس کی بات سے یہ سمجھاؤں کہ شاید زندہ رہنا صرف انہی کا حق ہے، باقی سارے مر جائیں۔ تو انہوں نے یہی سوچ کر کے اب واحد ایران دیکھو نا، اس نے اجاڑ دیا لیبیا کو، مصر کے اندر بھی انہی کی حامی حکومت بیٹھی ہے، عراق کو برباد کیا، پھر شام کو برباد کیا، اس کے اندر اپنا بندہ لا کر بٹھایا۔ اب اس کی نظر میں دادی ایران ایک قوت ہے، جو فوجی قوت ہے، جو میرے لیے خطرہ ہو سکتا ہے۔ اب یہ بھی اس نے خام خاطر ہوا بنایا ہوا ہے، یہ مجھے مارے گا، یعنی اس کو یہ معلوم ہے کہ میری حرکتیں ایسی ہیں، میں نے انسانیت کے اوپر اتنا ظلم کیا ہے کہ اگر کوئی میرا ہاتھ روکنے کی طاقت رکھتا ہو تو وہ ضرور میرا ہاتھ روکے گا، صرف روکے گا نہیں، میرا ہاتھ توڑے گا بھی۔ یعنی ایک آدمی ہوتا ہے نا بدماش، اس کے دماغ میں ہوتا ہے کہ چونکہ اس بستی والوں کے اندر میں نے بڑا ظلم و ستم کیا ہوا ہے، ان کو جب طاقت ملے گی مجھے ماریں گے، اسی وجہ سے وہ چاہتا ہے کہ میں اپنے سرپرستوں کی سرپرستی میں کسی طاقت کو اٹھنے نہ دوں۔ یہی سوچ کر اس نے پھر ایران پر حملہ کیا۔ اب اس نے اپنے اعتبار سے تو اسلامی ورلڈ پر حملہ کیا نا، یہ بھی الحمدللہ اچھی بات ہے کہ اگر سے ہمارے جو ہے ایران سے جو ہے وہ ایک مذہبی اختلاف ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اسلام کے دائرے میں تو ہے نا جی۔ ان کے ہاں تو یہ مسلمان ہی ہے نا، جو قبلہ کو اول کو مانتے، اللہ پر یقین، نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان۔ تو پورا عالم اسلام، خاص طور پر پاکستان، وہ ایران کی پشت پر کھڑا ہو گیا کہ اسرائیل نے عالم اسلام پر حملہ کیا ہے۔ تو وہ بھی یہ سمجھ رہا تھا، ان کے اپنے تجزیے تھے کہ 2 دن سے زیادہ یہ وقت نہیں گزارے گا، لیکن پھر پوری دنیا میں حیران کن آپ دیکھیں کہ ایران نے ایسا جو پھر جوابی وار کیا ہے، اس کے بعد سے اب میں جتنے تجزیے دیکھ رہا ہوں اس میں ایران حاوی نظر آتا ہے، اور یہی اس کی فتح ہے، الحمدللہ اسلام کی فتح ہے کہ آپ دیکھیں کہ دنیا یہ نہیں سمجھ رہے کہ اسرائیل جو ہے اس کو ختم کر دے گا، نہیں، بلکہ ہر بندہ دیکھیں آپ جتنے بھی تبصرے ہو رہے ہیں کہ وہ حیران کیے جا رہا ہے، حیران پر حیران کیے جا رہا ہے۔ اور جو ہمیں ڈرایا جاتا تھا کہ اسرائیل ایک بڑی طاقت ہے، آئرن ڈوم اس کے پاس موجود ہے، اس کا جو حشر ہوا ہے وہ آپ کے سامنے ہے۔ تو خام خواہ کی مرغوبیت بھی اسلام میں نہیں ہونی، مسلمانوں میں نہیں ہونی چاہیے۔ اس سے البتہ ایک نئی چیز ابھر کر آ رہی ہے کہ انشاءاللہ جو عرب بھی ہیں، اب عرب ہو گئے، ایران ہو گیا، اب پاکستان ہو گیا، تو جتنے اسلامک ملک ہیں یہ اپنے آپ کو انشاءاللہ اب ایک متحد قوم کے طور پر دنیا کے سامنے پیش کریں گے انشاءاللہ۔ مجھے تو یہ امید نظر آتی ہے کہ اس جنگ سے بھی بہت زیادہ ایک کیمیائی تبدیلی ہوگی، بہت زیادہ ایک کیمیائی تبدیلی ہوگی۔ خوف کی جیسے فون کی خوف کی فضا چھٹ گئی ہے، ہر مسلمان کو کسی بھی ملک میں موجود ہے، اپنا سینہ فخر سے چوڑا کیا ہوا ہے۔ تو اب انشاءاللہ اگر یہ جنگ مزید جاری رہتی ہے تو اسرائیل کا جو حشر ہوگا وہ دنیا دیکھے گی۔ وہ کیا ملک ہے، یعنی اس کی عوام بھی کیا سوچتی ہوگی کہ ہم کس ملک کے اندر آگے بستے ہیں کہ ہر وقت یہ ہمیں خطرہ ہے۔ دیکھیں انہوں نے جنگ سے پہلے ہی، جب سے وہ اپنے یہودیوں کو آباد کر رہے ہیں اسرائیل میں، شروع سے ہی انہوں نے وہ بنکر بنائے ہوئے ہیں۔ اس سے بھی یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کو شروع سے پتہ ہے خبیثوں کو کہ جب جنگ ہوئی ہمیں بنکروں میں گھسنا پڑے گا، اور کھجور کی گٹھلی جتنا وہ ملک نہیں ہے، ناجائز قبضہ کیا ہوا ہے۔ تو اس مسلمان اگر صحیح معنوں میں کھڑے ہو جائیں تو وہ خالی ہماری دھمکی سے ملک چھوڑ کے بھاگ جائیں گے۔ اور پھر دوسرا ایک بات اور بھی عرض کر دوں، یہودیوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان کے اوپر میری لعنت ہے۔ جب سے ان کو نکالا گیا مدینہ منورہ سے اور باقی جگہ سے، پوری اب قیامت تک یہ کسی جگہ اپنا ملک قائم نہیں کر سکتے اپنے زور بازو پر، بالکل کسی کے آسرے پر۔ جس طرح اب امریکہ ان کے پیچھے ہے، ہلکا سا ملا ہے، لیکن چونکہ وقت بہتر صدیوں کے اعتبار سے، تو ابھی اس کو 77 سال ہی ہوئے ہیں نا جی۔ اگر امریکہ آج اس سے اوپر سے ہاتھ اٹھا لے تو ان کا تو بچتے کچھ نہیں ہے۔ ان کو اللہ تعالیٰ تبھی بھی جو ہے نا حکومت نصیب نہیں فرمائے گا کہ دنیا کے اندر یہ سر اٹھا کے چلے گی جی ہمارا بھی یہ ملک ہے۔ تو یہ ان کے اوپر لعنتی لوگ ہیں، لعنت برسی سب دنیا بھی مانتی ہے۔ جہاں کہیں انسانیت پر تشدد ہوتا ہے، جس کے اندر ایران کا، اسرائیل کا ہاتھ ہے، تو ایران انشاءاللہ جو ہے ریٹیلیٹ کر بھی رہا ہے، جوابی وار بھی کر رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ایران کو فتح نصیب فرمائیں گے، اور اس فتح کے نتیجے میں انشاءاللہ پاکستان، ایران اور جتنے عرب ممالک ہیں، سعودی عرب ہو گیا، عمان ہو گیا، UAE ہو گیا، قطر ہو گیا، یہ انشاءاللہ ایک بلاک بنائیں گے پھر۔ بلکہ مجھے تو یہ محسوس ہو رہا ہے کہ آنے والے وقت میں انشاءاللہ العزیز پاکستان اپنا ایک مسلم بینک بنائے گا، جس کے اندر یعنی تمام سرمایہ وہاں جمع ہوگا، اور ترقی انشاءاللہ بے پناہ ہوگی انشاءاللہ العزیز۔ بڑی مہربانی۔ کوئی سوال اس کے بارے میں بھی کوئی سوال ہو؟ سب اس میں سوال تو بنتا ہے، سوال یہ ہے کہ کیا آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جنگیں کہیں آخری زمانے کی؟ نہیں، میں اس کو نہیں سمجھتا کہ آخری زمانے کی شروعات ہیں، میرے نزدیک ابھی ایسا کچھ نہیں ہے۔ ابھی وقت نے گزرنا ہے، تاکہ ابھی امام مہدی علیہ السلام کا ظہور سنتے تو آ رہے ہیں جب سے ہم پیدا ہوئے ہیں کہ امام مہدی، تو کوئی کہتا ہے پیدا ہو چکے، کوئی آ گئے، ابھی وہ اتنی علامات نہیں ہیں، ابھی زندگی نے ابھی آگے چلنا ہے، اور اسلام نے نشت ثانیہ ہونی ہے انشاءاللہ پوری دنیا کے سامنے۔ اسلام کی حقانیت اللہ تعالیٰ نے ایک دفعہ دکھانی ہے کہ اس نظام کے اندر ہی انسان کی بقا ہے۔ اب انسانیت نے دیکھا تو نہیں ہے نا، پرانی دور جو ہے وہ تو گزر چکا، اب نئی نسل ہے، اس کے سامنے اسلام کا یہ چہرہ نہیں ہے کہ امن چین سکون صرف اسلام کے اندر ہے۔ تو میرا یہ اپنا ایک گمان ہے
کہ اللہ تعالیٰ اسلام کو انشاءاللہ ترقی دیں گے، اس کا نظام نافذ ہوگا، اس کے ثمرات برکات دنیا دیکھے گی انشاءاللہ۔ اس کے بعد جو کچھ ہوگا تو اس کے بعد کی بات ہو۔ بڑی مہربانی محمد فضل۔ جی مہربانی، السلام علیکم۔